ہر بندہ اور چھڑو جی مذہبی بات ساری ٹھیک ہیں، جتھے کوئی لگیا لگے ہی ہے، پھر حضور کی آمد کا مقصد بتا، پھر حضور کیوں آئے؟ جتھے کوئی لگیا لگے ہی سی، بتوں کی بھی پوجا ہو رہی سی، کعبے بھی 360 بت سن، ہوبل بھی کعبے کے اتنے زنجیروں بدھے ہوئے سی، پھر دس حضور کی آمد کا مقصد کیا ہے؟ ہر بندہ اٹھ کے چھڑو جی، اور چھڈو جی، چھڈو جی، اپنی بات کر، فہنا بھی و والدتی و اردی لیر دے محمد منکم وکاؤ، میرا پیو بھی، میری ماں بھی، میری ساری عزت حضور دی عزت اتنے قربان ہوتے۔